अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबक नंबर 26 दुआ। आखिरी सबक है ये इस किताब का, यानी 8th क्लास की नेशनल बुक फॉर एडिशन की जो है ये हमारी सीरीज जो इस बुक की थी ये खत्म हो रही है। आपको ये कैसी लगी, आपके लिए कितनी हेल्पफुल रही, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। शार की तशरीह हम करते हैं और आपको हमारे चैनल की वीडियो पसंद आ रही है, चैनल सब्सक्राइब करके वीडियोस को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। सबसे पहले हम शेर नंबर 1 से 5 तक की तशरीह करते हैं। शार सबसे पहले देखते हैं, या रब दिले मुस्लिम को वो जिंदा तमन्ना दे जो कल्ब को गरमा दे, जो रूह को तड़पा दे। फिर बादिए फारा के हर जर्रे को चमका दे, फिर शौके तमाशा दे, फिर ज़ौके तकाजा दे। महरूमे तमाशा को फिर दीदाए बीना दे, देखा है जो कुछ मैंने औरों को भी दिखला दे। भटके हुए आहू को फिर सोए हरम ले चल, इस शहर के होगर को फिर वुसअते सहरा दे। पैदा दिले बहरान में फिर शोरशे महशर कर, इस महमिले खाली को फिर शाहिदे लीला दे। नज़म का नाम दुआ है, शायर इसके अलावा मोहम्मद इकबाल है। इसकी तशरीह की तरफ चलते हैं। इन अशार में जो है अल्लामा इकबाल अल्लाह ताला से मुसलमानों की कामयाबी के लिए, मुसलमानों के लिए दुआ करते हुए कहते हैं कि अल्लाह मुसलमान कौम का जो दिल है उनके अंदर ऐसी आरजुएं पैदा कर दे, ऐसी ख्वाहिशें और तमन्नाएं पैदा कर दे कि जो इनके दिल में जोशो जज्बा फिर से पैदा कर दे, और ये जो जिंदगी से मायूस हो गए हैं इनकी ये मायूसी खत्म हो और उनकी रूह को बेदार कर दे, ताकि वो उनमें तड़प पैदा हो अपनी आज़ादी के हसूल के लिए, और वो बेदार हो सके और वो ये जान सके कि वो माजी में किस अरूज पर थे और अब वो किस जवाल का शिकार है। अल्लाह ताला से अल्लामा इकबाल दुआ करते हुए कहते हैं कि अल्लाह तू एक बार फिर काबा शरीफ के एक एक जर्रे को रोशन कर दे और मुसलमानों के दिल में वो शौक को ज़ौक पैदा कर, वो जज्बा पैदा कर कि जो इन्हें हरमे काबा से फूटने वाली रोशनी को जज्ब कर ले, यानी उनके दिल के अंदर अल्लाह ताला के घर को देखने और वहां पे जाने की तड़प पैदा हो। और इसके अलावा वो उनके दिल के अंदर कुछ हासिल करने का जोशो जज्बा पैदा हो, और वो लोग जो चश्मे बसीरत से महरूम हो चुके हैं और उनके अंदर सोचने समझने की सलाहियत जो है वो खत्म हो गई है, उनमें वो सलाहियत अता कर, उनमें बसीरत अता कर, ताकि वो जो कुछ उनके इर्द गिर्द हो रहा है वो इसे सही से दिखाई दे सके, और वो उन लोगों को भी देख सकें कि जो अपनी जिंदगियां मतलब वो अपने जो उनका माजी गुजरा है, शानदार माजी जिसमें वो उनके आबाओ अजदाद जो है वो अरूज पर थे, उन्होंने इस हिंदुस्तान पर कई सौ साल तक हुकूमत की थी। अब फिर उनके दिल में वो तमन्ना पैदा हो, वो अपनी आज़ादी के हसूल के लिए कोशिश कर सके, उनके दिल के अंदर ये जोश पैदा हो कि वो फिर से अपनी आज़ादी के लिए कोशिश करे और अपनी गुलामी के जो तौक को वो उतार सके। और मुसलमान कौम जो है आज भटके हुए हैं, ऐसे हिरन की तरह के जो अपना रास्ता भूल कर और दूसरों के रास्ते पर चल पड़ती है, इनको ये जो मुसलमान अपने रास्ते से भटक गए हैं उनको उनकी मंजिल अता कर। अल्लामा इकबाल अल्लाह से दुआ करते हुए कहते हैं कि अल्लाह तुम मुसलमानों को फिर काबा शरीफ की तरफ लेकर चल, और यानी एक मरकज पर जमा कर, वो इस्लाम के सुनहरी असूलों पर ताकि अमल कर सके, अल्लाह ताला के बताए हुए रास्ते पर चले, और उसकी में फिक्र और सोच जो है वो उसमें सहरा क्योंकि बहुत वसी और रीज होता है, तो इसलिए अल्लामा इकबाल उस की तशबीह करते हुए या उसकी तरह कहते हैं कि उस सहरा जैसी वुसअत पैदा कर कि जो बेशबहा वसी हो, और वो सोच सके कि वो क्या थे और अब किस नहज पर वो पहुंच चुके हैं। ए अल्लाह इनके दिल याद इलाही से जो खाली हो गए हैं, वो दुनिया की रंगीनियों में खो गए हैं, इनके दिल ईमान के नूर से
محروم ہو چکی ہے، جو ان اجڑے ہوئے دلوں میں ہلچل پیدا کر ان کے خالی دلوں میں اسلام کی محبت بھر دے اور ان کے دل جو ہے وہ ایمان کی طاقت سے لبریز کر دے۔ آگے شعر نمبر 6 سے 10 تک۔ اس دور کی ظلمت میں ہر قلب پریشاں کو وہ داغے محبت دے جو چاند کو شرما دے، رفت میں مقاصد کو ہم دوشے سریا کر، خود داری ساحل دے آزادی دریا دے، بے لوث محبت ہو بے باک صداقت ہو، سینوں میں اجالا کر دل صورت مینا دے، احساس عنایت کر اثار مصیبت کا، امروز کی شورش میں اندیشہ فردا دے، میں بلبل نالا ہوں ایک اجڑے گلستاں کا، تاثیر کا ساحل ہوں محتاج کا داتا دے۔ اس کے جو مشکل الفاظ کے معنی ہیں وہ ایکسرسائز یا مشکل سوالات والی جو پارٹ ہے اس میں آپ کو مل جائیں گے۔ شاعر کا نام علامہ اقبال ہے، نظم دعا ہے۔ ان اشعار میں علامہ اقبال مسلم امت جو ہے ان کے لیے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ یہ جو مسلمان ہیں تاریکی کہ اس دور میں ہے اور کسی کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہ کیا کرے اور کیا نہ کرے، سیدھی راہ سے وہ بھٹک چکے ہیں، کسی کو ایمان کی روشنی نظر نہیں آ رہی، سب افراتفری اور تدری کا شکار ہیں، تو ان کے دلوں کو سکون عطا فرما، ان کو محبت سے نواز دے، ایسی محبت عطا کر جس سے چاند بھی جو ہے وہ شرما جائے۔ اے اللہ، علامہ اقبال دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے کہ اے اللہ ان مسلمانوں کہ جو بھی مقاصد ہیں، جو بھی ان کے اہداف ہیں، ان کو بلندی عطا فرما، ان کے مقاصد میں انہیں پورا کر، ان مسلمانوں میں غیرت اور خودداری پیدا کرتے اور دریا کی روانی پیدا کرتے، اور تاکہ وہ اپنی آزادی کے لیے کوشش کر سکے اور آزاد ہو کر اپنی مرضی سے اسلام کے مطابق اپنی زندگیاں گزار سکے۔ ان مسلمانوں کے دلوں میں بے لوث اور بے غرض محبت کا جذبہ موجزن کر دے، جس میں کوئی لالچ، کوئی غرض نہ ہو، بلکہ انہیں بے خوف و خطر سچ بولنے کی توفیق عطا فرما اور ہمت عطا فرما کہ وہ سچ بول سکیں اور ایمانداری سے اپنے جو کام ہے وہ سر انجام دے سکے۔ ان کے دلوں میں روشنی فرما دے، ان کی اندر وہ صلاحیتیں پیدا کر دے جو دوسروں کو فائدہ پہنچا سکے، اور خود غرضی ان کے اندر سے ختم کر دے، ان کا دل صاف و شفاف کر دے، اور جس کے اندر جو بھی برائیاں ہیں، جو علائشیں ہیں، وہ پاک کر دے ان کو۔ اے اللہ، مسلمان آج جو مصائب اور مشکلات سے گرے ہوئے ہیں، مصیبتوں میں ہیں، مشکلوں میں ہیں، انہیں ان مصیبتوں کا احساس عطا کر اور انہیں احساس پیدا کر ان کے اندر کہ وہ پہلے کس طرح کی زندگی گزارتے تھے اور اب وہ کس نہج پر پہنچ چکے ہیں۔ حالات کے ہنگاموں کے پس منظر میں مستقبل کی فکر کرنے کی جو سوچ ہے، جو ہمت ہے، وہ انہیں عطا کر تاکہ وہ آنے والے چیلنجز کا جو ہے وہ سامنا کر سکے۔ آخر میں جو ہے آخری شعر میں علامہ اقبال اپنے آپ کو مطلب وہ سامنے رکھتے ہوئے دعا فرماتے ہیں اللہ سے کہ میں تو ایک اجڑے ہوئے باغ میں فریاد کرتی ہوئی بلبل کی طرح ہوں کہ جو باغ کے لٹنے کا ماتم کر رہی ہے، اسی طرح میں بھی امت مسلمہ کے بھٹکنے کی فریاد کر رہا ہوں۔ یہ جو امت مسلمہ بھٹک گئی ہے اس کے لیے میں فریاد کر رہا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ تو میری فریاد میں وہ تاثیر پیدا کرے گا، میری دعاؤں میں کو قبولیت کا شرف بخشے گا۔ تو داتا ہے، تو پیدا کرنے والا ہے، تو دینے والا ہے، تو سخی ہے، تو جو کچھ امت مسلمہ کے لیے سازگار ہے، جو ان کے لیے فائدے مند ہے، وہ انہیں ضرور عطا کر اور انہیں سیدھا راستہ دکھا اور انہیں ایک ایسی سرزمین عطا کر کہ جس میں وہ اپنی مرضی سے اسلام کے اصولوں پر چلتے ہوئے تیری عبادت کر سکیں اور سیدھے راستے پر چل سکیں۔ اس نظم کی یہ تشریح تھی، آپ کو کیسی لگی کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور اس کے ساتھ ہی ہم 8th کلاس کے جو چیپٹرز ہیں وہ تمام ختم ہوتے ہیں۔ مجھے یقین ہے آپ کے لیے فائدہ مند رہے ہوں گے۔ کامنٹ ضرور کیجیے گا اور چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ آگے 9th کلاس کا جتنا بھی سلیبس ہے اردو کا وہ پہلے سے اپلوڈ شدہ ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو نیکی کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا رکھیے ڈھیر سارا خیال۔ اللہ حافظ۔